اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پاکستان کی وہ 10 خصوصیات جو شاید بہت کم لوگ جانتے ہوں گے آج انہی کو اس ویڈیو میں ڈسکرائب کرنے جا رہے ہیں پاکستان کے حوالے سے اکثر لوگوں نے اپنے ذہن میں ایک منفی نقشہ قائم کر رکھا ہے اور جب آپ کی سوچ کسی منفی چیز سے شروع ہو تو اس کا اختتام بھی منفی ہی ہوتا ہے لیکن اگر آپ حقیقت کی نظر سے پاکستان کو دیکھیں گے تو آپ کو یقیناً صرف 10 نہیں بلکہ لا تعداد خوبیاں نظر آئیں گی سب سے بڑی امدادی ایمبولینس سروس پاکستان کے پاس دنیا کی سب سے بڑی امدادی ایمبولینس سروس ہے جو عالمی سطح پر ایک ریکارڈ ہے ان امدادی ایمبولینس سروسز میں ایوی کے ساتھ ساتھ درجنوں دیگر فلائی ادارے بھی شامل ہیں فٹ بال کی تیاری کے لیے مشہور پاکستان دنیا میں فٹ بال تیار کرنے والے بڑے ممالک میں سے ایک ہے پاکستان کا شہر سیالکوٹ دنیا میں فٹ بال کی تیاری کے لیے مشہور ہے جہاں دنیا کے 70% فٹ بال تیار کیے جاتے ہیں یعنی 4 کروڑ سالانہ فٹ بال اسی شہر میں بنا کر پوری دنیا میں بھیجے جاتے ہیں دنیا میں سب سے زیادہ ہاکی میں دنیا میں سب سے زیادہ گول کرنے والا دوسرا کھلاڑی پاکستان کے پاس ہے سہیل عباس 348 گولز کے ساتھ سب سے زیادہ گول کرنے والوں میں دوسرے نمبر پر موجود ہیں خوبصورت ترین دارالحکومت اسلام آباد دنیا کے خوبصورت ترین دارالحکومتوں میں لندن کے بعد دوسرے نمبر پر ہے کچھ سال اس قبل درجہ بندی کی بنیاد پر اسلام آباد کی ہریالی فی مربع کلومیٹر آبادی پلاننگ اور سہولیات کی وجوہات شامل ہیں جو اسلام آباد کو دنیا میں خوبصورت ترین دارالحکومت کا درجہ دیتی ہیں پاکستان کی سب سے بڑی مسجد فیصل مسجد پاکستان کی سب سے بڑی مسجد اور دنیا میں 6 نمبر پر ہے جہاں 3 لاکھ افراد کی گنجائش موجود ہے واحد اسلامی ایٹمی ملک پاکستان اسلامی دنیا کی دوسری سب سے بڑی آبادی والا اور واحد اسلامی ایٹمی ملک ہے جہاں مسلمان اکثریت کے علاوہ مسیحی ہندو سکھ اور دیگر مذاہب کے لوگ بھی قیام ہیں قدیم ترین تہذیب دنیا کی 5 قدیم ترین تہذیبوں میں سے ایک پاکستان میں انڈس تہذیب کے نام سے موجود ہے جن میں ہڑپا اور موہنجو دڑو کے نام نمایاں ہیں جو کہ 4000 سال پرانی تہذیب کہلاتی ہے چند اعلیٰ اعزازات پاکستان کے نصرت فتح علی خان کو دنیا میں سب سے زیادہ قوالیوں کے البم شعیب اختر کو کرکٹ کی تاریخ میں تیز ترین بولنگ عرفا کریم کو 2004 سے 2008 تک کم عمر ترین مائکروسافٹ سرٹیفائیڈ پروفیشنل کا اعزاز جبکہ ڈاکٹر عبدالسلام اور ملالہ یوسفزئی کو نوبل انعام مل چکا ہے دنیا کا سب سے بڑا پہاڑی سلسلہ گلگت بلتستان میں نانگا پربت دنیا کا سب سے بڑا پہاڑی سلسلہ جو دنیا کی 40 میں سے 9 بلند ترین چوٹیاں لیے ہوئے ہیں اور پاکستان کی دوسری بلند ترین چوٹی K2 بھی نانگا پربت کا حصہ ہے ہمیں امید ہے کہ پاکستان کے حوالے سے یہ چند خصوصیات جان کر یقیناً نوجوانوں کی معلومات میں اضافہ ہوگا اب تک کے لیے اتنا ہی ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں تب تک کے لیے اللہ حافظ